السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجد کا صحن جو ہے وہ مسجد کا ہی حصہ ہے، لوگ وہاں نماز پڑھتے ہیں. البتہ وضو کی جگہ ہے یا واش روم ہے، یہ مسجد کا حصہ اس معنی میں نہیں ہے کہ یہاں نماز کوئی نہیں پڑھتا ہے. اس لیے حیضہ عورت مسجد کے واش روم میں بھی جا سکتی ہے اور جہاں وضو کی جگہ ہے وہاں بھی جا سکتی ہے، لیکن جو مسجد کا صحن ہے اس کا حکم مسجد والا ہے، نہ یہ مسجد میں جائے اور نہ ہی صحن میں جائے، لوگ وہاں نماز پڑھتے ہیں. تو حیضہ عورت کو مسجد میں جانے کی شرعاً اجازت نہیں ہے، نہ وہ مسجد کے صحن میں جائے گی اور نہ ہی وہ مسجد میں جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.